अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला हमें इल्म दीन और दुनिया पढ़ने समझने उस पर अमल करने और उसे दूसरों तक पहुंचाने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। आज हमने जिस मौजू के ऊपर बात करनी है वो है हदीस। सही मुस्लिम हदीस के हवाले से हम बात करेंगे कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में क्या इरशाद फरमाया है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने आईब्रो बनाने वाली और बनवाने वाली के बारे में क्या इरशाद फरमाया है। तो इस हवाले से मैं आपको अपने ख्यालात नहीं बताऊंगी और ना ही मैं आपको सुनी सुनाई बातें बताऊंगी, बल्कि मैं जो भी बात करूंगी वो कुरान और हदीस के हवाले से करूंगी। तो शुरू करते हैं अपना आज का मौजू, जो कि है कि औरतों के आईब्रो और अपर लिप्स वगैरह बनाना क्या ये जायज़ है, और जो औरतें बनवाती हैं उनके बारे में कुरान और हदीस में क्या इरशाद फरमाया गया है। अच्छा जी, अब नेक्स्ट हम देखते हैं कि आईब्रो को बारीक करवाना कैसा है, यानी जो आप आईब्रो बनाते हैं, और ये हमारे मुआशरे में बदकिस्मती से बहुत ही ज़्यादा आम है। ये बहुत मामूली सी बात समझी जाती है कि आईब्रो बनवाना, तो इसको तो जैसे हम सोचते भी नहीं है ना कि क्या ये जायज़ भी है कि नहीं जायज़। तो मामूली सी कोई छोटी सी बात, मतलब एक होता है ना कोई बहुत मजबूरी हो, ऐसा भी नहीं। छोटे से छोटा फंक्शन है या इसी तरह आप घर में हैं, किसी की शादी पे जाना है, ईद आ गई है, ये हो गया वो हो गया, और लड़कियां आईब्रो बनवाती हैं। और ये आप सब मुझसे ज़्यादा बेहतर जानते हैं कि आजकल हमारे माशरे में इस चीज़ का कितना ट्रेंड है। तो आपने वो चीज़ करनी है जिसका हुक्म आपको अल्लाह और उसके रसूल ने दिया। अब इससे पहले जो आप अगर करवाते थे तो आपको नहीं पता था तो उसका आप पर गुनाह नहीं है, क्योंकि जो अनजाने में आपसे गुनाह होते हैं उसकी आपसे पूछताछ नहीं होगी। लेकिन जानते हुए भी, सब कुछ पता होने के बावजूद भी अगर आप गुनाह करते हैं तो फिर तो ज़ाहिर बात है आपसे पूछ होगी। मैं ये नहीं कह रही कि आप सब ही जो है ना करवाते होंगे, आईब्रो बनवाते होंगे, लेकिन हमारे मुआशरे में ज़्यादातर ख़वातीन आईब्रो बनवाती हैं। तो सवाल है कि आईब्रो को बारीक करवाना कैसा है। आईब्रो में बनवाना नाजायज़ और हराम है, मगर ऐसी औरत की जिसकी बाहें ज़्यादा हों और भयानक लगें तो उसे काटने की इजाज़त है। यानी आपके जो जो आईब्रो होते हैं, ये आपके अगर किसी के बहुत ज़्यादा है ना, तो वो जो फालतू फालतू बाल होते हैं उसको आप कटवा सकते हैं, लेकिन आईब्रोज की शेप बनवाना ये जायज़ नहीं है। तफसील हम देख लेते हैं कि सही मुस्लिम की हदीस है, और सही मुस्लिम ऐसी किताब है कि जो हदीस पाक का एक बड़ा मजमूए वाली किताब है जिसमें किसी किस्म का शक नहीं है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद बयान करते हैं कि खाल खोदने, टैटू बनाने वाली, खदोने टैटू बनवाने वालियों, बालों को नोचने वालियों, नचवाने वालियों और खूबसूरती के लिए दांतों को कुशादा करने वालियों और अल्लाह की खलकत में तब्दीली करने वालियों पर अल्लाह की लानत है। यानी जो अल्लाह ताला ने आपको जिस तरह पैदा किया, तो अल्लाह ताला ने आपको हसीन तरीन पैदा किया है। तो आप अगर समझते हैं कि आईब्रोज की शेप बनवा कर आप मजीद खूबसूरत लगेंगे, तो आप ये भी समझ लें कि जो अल्लाह की खलकत में तब्दीली करता है तो उस पर अल्लाह ताला की लानत होती है। ये हदीस बनु असद की एक औरत को पहुंची जिसको उम्मे याकूब कहा जाता था। वो कुरान मजीद पढ़ती थी। उसने हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास आकर कहा, मेरे पास आपकी एक ऐसी रिवायत पहुंची है कि आपने खाल खोदने, टैटू बनवाने वाली, खदोने टैटू बनवाने वाली, बाल नोचने वाली, हुस्न के लिए दांतों को कुशादा करने वाली और अल्लाह की हरकत बनावट को तब्दील करने वाली पर लानत की है। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद ने फरमाया, मैं इस पर क्यों लानत ना करूं जिस पर रसूल अल्लाह ने लानत की है, हालांकि वो अल्लाह की किताब में है। इस औरत ने कहा, मैंने तो पूरा कुरान मजीद पढ़ा है, मैंने तो उसमें ये नहीं देखा कि आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, मैंने तो उसमें जी मैंने तो उसमें नहीं देखा। तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अगर तुम कुरान मजीद को पढ़ती तो ज़रूर उसको पा लेती। अल्लाह अज़्ज़ व जल ने फरमाया, और रसूल अल्लाह तुमको जो अहकाम दें उनको मानो और जिन कामों से तुमको रोके इनसे बाज आ जाओ। इस औरत ने कहा, मेरा ख्याल है कि
ان ممنوع کاموں میں سے کچھ کام آپ کی زوجہ بھی کرتی ہیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا جاؤ جا کر دیکھ لو۔ وہ عورت آپ کی زوجہ کے پاس گئی تو وہاں ان میں سے کوئی چیز نہ دیکھی، واپس آ کر کہنے لگی میں نے ان میں سے کوئی چیز نہیں دیکھی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اگر وہ ان ممنوع کاموں کو کرتی تو ہم سے مباحثت نہ کرتے۔ کیا فرمایا جا رہا ہے، کیا چیز بتائی جا رہی ہے؟ ایک عورت کا واقعہ بیان کر کے سمجھایا جا رہا ہے کہ ایک عورت کے پاس جب یہ حدیث پہنچی تو وہ آئی حضرت عبداللہ بن مسعود سے اور کہنے لگی کہ میرے پاس ایسی حدیث پہنچی ہے جبکہ میں نے قرآن مجید میں تو ایسا کچھ نہیں پڑھا۔ اب ویسے بھی لوگ جو ہے نا وہ کہتے ہیں کہ ہمیں قرآن پاک کا حوالہ دیں۔ اب اگر آپ صرف قرآن پاک کو مانتے ہیں، آپ کا یہ دعویٰ ہے کہ آپ قرآن پاک کے حوالے سے بات کرنا چاہتے ہیں، تو قرآن پاک میں نماز کا حکم ہے، نماز پڑھنی کیسے ہے وہ تو ہمیں نہیں پتا، وہ تو حدیث پاک سے ہمیں ملتا ہے۔ اور جب قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرما دیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرما دیا ہے کہ اور رسول اللہ تم کو جو احکام دیں ان کو مانو اور جن سے تم کو روکیں ان سے باز آ جاؤ، تو اس کا مطلب یہی ہے کہ جن کاموں سے ہمیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم منع فرما رہے ہیں ہم نے ان سے رکنا ہے، اور اس کا حکم ہمیں کہاں سے ملتا ہے؟ قرآن مجید سے ملتا ہے۔ تو یہ جو آپ نے چیز پڑھی ہے یہ حدیث صحیح کے حوالے سے پڑھی ہے کہ جو ٹیٹو بناتے ہیں اور جو ٹیٹو بنواتے ہیں اور جو بالوں کو نچنے والی مطلب یہ جو آئی بروز کی شیپ بناتی ہیں اور جو بنواتی ہیں، اور اسی طرح اللہ تعالیٰ کی جو خلقت ہے اس میں تبدیلی کرنے والوں پر اللہ کی لعنت ہے۔ ہمیں ایک عام سا کوئی بندہ اگر ہماری طرف ایسے ہاتھ کر کے لعنت کا اشارہ کرے نا تو ہمیں کتنا برا محسوس ہوتا ہے کہ اس نے ہم پر لعنت بھیجی ہے۔ تو دیکھیں جس شخص پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہو رہی ہے اور واضح الفاظ میں واضح حدیث پاک کی حدیث پاک صحیح مسلم میں درج ہے، آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں وہاں سے، اور اس میں کسی قسم کا شک نہیں ہے، تو دیکھیں کہ اس کا بارے میں جس پر اللہ کے رسول نے کہا ہے کہ اس پر اللہ کی لعنت ہے، پھر بھی ہمارے معاشرے میں یہ چیز اتنی عام ہے۔ تو کیوں عام ہے؟ کیونکہ ہم نے دین اسلام سے اتنا دور ہے کہ ہمیں جائز ناجائز حلال حرام کا تو پتہ ہی نہیں ہے۔ جب پتہ ہو تو پھر تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے دلوں میں اتنی محبت ڈالی ہے کہ ہم انشاءاللہ اس پر عمل کریں گے، اور مجھے امید ہے کہ جو آج یہ میری بات سن رہے ہیں وہ یقیناً اس پر عمل کریں گے، ضرور اس پر عمل کریں گے، کیونکہ اگر اللہ نے آپ پر اتنا کرم کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ علم سیکھنے کی توفیق عطا فرمائی ہے تو آپ نے عمل بھی ضرور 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 کرنا ہے۔ دیکھیں اللہ کی محبت، رسول اللہ کی محبت سب سے پہلے ہے، اور دنیا کی جو باتیں ہیں اور جو دنیا کی محبت ہے اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ تو پھر دیکھیں کہ کچھ لوگ کہتے ہوتے ہیں کہ شادی پہ تو جو ہے نا وہ آئیبروز بنوانے ہی پڑیں گے، شادی کے بغیر شادی پہ مطلب آئیبرو نہیں بنوائیں گے تو شادی کیسے ہوگی؟ تو میری اپنی شادی ہوئی تو میں نے اس پہ آئیبروز نہیں بنوائے تھے، اور مجھے بلکہ کچھ کہا بھی لڑکیوں نے کہ آپ نے بنوائے ہوئے ہیں، میں نے کہا میں نے نہیں بنوائے، انفیکٹ میں جب مجھے وہ تیار کری تھی تو انفیکٹ وہ جس لڑکی نے مجھے تیار کیا تو انہوں نے مجھے کہا کہ آپ آئیبرو نہیں بنوائیں گی تو آپ کا میک اپ جو ہے نا وہ مطلب اس طرح سے نہیں ہوگا، تو تھوڑے تھوڑے بنوا لیں۔ تو میں نے کہا کوئی بات نہیں ہے، میک اپ ہو جائے گا، آپ نے آئیبرو نہیں بنوانے۔ تو شادی ہو گئی، وہ شادی والا تو دن ہی ایسا ہوتا ہے کہ بندے کے ویسے ہی ہر عورت پہ ہر لڑکی پہ روپ آ جاتا ہے، تو یہ ہماری اپنی سوچ ہوتی ہے کہ ہمارے آئیبرو نہیں بنے ہوں گے تو ہم اچھے نہیں لگ رہے ہوں گے۔ اور آئیبرو سے یہ بھی ہے جو آپ کے اپر لپس وغیرہ ہوتے ہیں یہ آپ کے ایکسٹرا بال آتے ہیں، ٹھیک ہے، جو آپ کے اپر لپس ہوتے ہیں یہ آپ کو ہٹانے چاہیے کیونکہ اس سے مردوں سے مشابہت ہوتی ہے، اور آپ نے پڑھا کہ عورت کو کوئی ایسا کام نہیں کرنا چاہیے جس سے اس کی مرد سے مشابہت ہو۔ تو یہ جو اپر لپس ہوتے ہیں کیونکہ مرد کی مونچھیں وغیرہ ہوتی ہیں تو اس سے مردوں سے مشابہت ہوتی ہے، تو یہ آپ کو اپر لپس آپ بنوا سکتے ہیں لیکن آئیبروز کی شیپ آپ نہیں بنوا سکتے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم جو پڑھتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ اور میں آخر میں پھر یہی بات کہنا چاہوں گی کہ آپ جو پڑھ رہے ہیں اس پہ عمل آپ نے ضرور کرنا ہے، بلکہ صرف خود نہیں کرنا، آپ کے آس پاس، آپ کے گھر میں، آپ کی دوستیں،
آپ نے ان کو بھی عمل کروانا ہے، زبردستی عمل نہ کروائیں لیکن کم از کم ان کو حکم تو ضرور دیں، ان کو بتائیں تو ضرور کہ یہ چیز ہم نے پڑھی ہے اور حدیث اور قرآن پاک کے حوالے سے پڑھی ہے، آگے عمل کرنا نہ کرنا وہ ہر انسان کی اپنے قسمت کی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں علم دین اور دنیا پڑھنے سمجھنے اس پر عمل کرنے اور اسے دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔